Things that destroy iman. These are 4 according to me. और भी बहुत हैं लेकिन ये 4 top हैं. Bad company, bad friend. People want to offer salah, but friends ऐसे हैं जो नमाज नहीं पढ़ते, तो उसकी भी नमाज छूट जाती. There are many people I saw जो नमाजी थे, तबलीगी जमात से थे, यूनिवर्सिटीज ज्वाइन की, नमाजें गई, ख़त्म हो गई. किसी कॉर्पोरेट सेक्टर में गए, नमाजें गई, बिकॉज कंपनी वैसी है. अच्छे लोगों में बैठना छोड़ दिया, नेक लोगों में बैठना छोड़ दिया, यू नो. एंड देन आई सॉ इन माई यूनिवर्सिटी टाइम sisters who were in niqab hijab in the first semester, in the 4th semester niqab भी गया, hijab भी गया. बस अल्लाह ताला हिदायत दे. reason कंपनी का असर. okay, so bad company literally destroys iman. Then music and movies. There are some appropriate movies, अच्छी movies हो सकती हैं, but you know majority of such things, especially music. अभी म्यूजिक के बारे में आपको इब्ने कय्यम के सख्त सख्त अक़वाल सुनाता हूँ. पीपल आस्क के म्यूज़िक का क्या स्टेटस है इस्लाम में. मेरी जो रिसर्च है, मेरे नज़र म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट्स हराम है. उसकी बहुत सी रीजंस हैं. एक तो क्लियर कट हदीस है. दूसरा, आई एम कमिंग फ्रॉम अ बैकग्राउंड के आई वाज अ वोकलिस्ट. यू नो, एक लोकल बैंड हमने बनाया था. डेथ मेटल, ब्लैक मेटल, गॉथिक, यू नो, पंक मेटल, नू मेटल, ये सारी मेटल की टाइप्स. मेरे पास 200 GB कलेक्शन 2006-2007 में होती थी, जब 200 GB बहुत बड़ी चीज़ होती थी. जो लोग मेरे बैकग्राउंड को जानते हैं उनको ये पता है. यूनिवर्सिटी में हम एक बैंड भी बना रहे थे. मेरा दोस्त ज़रार माशाल्लाह वो भी दीन की तरफ है, वो गिटारिस्ट था, और इसी तरह बैस प्लेयर भी हमारा एक था, ड्रमर भी था. मेटालिका हमारा फेवरेट बैंड था उस दौर में. तो यू नो आई एम कमिंग फ्रॉम दैट बैकग्राउंड के मैं उस बैकग्राउंड से नहीं आ रहा कि मैंने म्यूज़िक नहीं कभी सुना हुआ है या मैं शुरू से दीनदार था. आई नो म्यूज़िक का इफ़ेक्ट क्या है, आई नो बॉलीवुड सॉन्ग्स का इफ़ेक्ट क्या है, और वो आपको किस फैंटेसी में लेकर जाते हैं. लिटरली वो आपको उस फैंटेसी में लेकर जाते हैं, उस हाइट पर लेकर जाते हैं बॉलीवुड सॉन्ग्स, कि वहाँ से आप इतने बुरे गिरते हैं. जब आप रियलिटी में आते हैं, आपकी आंखें खुलती हैं, आप इतनी हाइट से गिरते हैं कि आपकी सोच. तो कुछ हिकमत है ना. प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाज सिंसियर टू अस. अल्लाह इज सिंसियर टू अस. दैट्स व्हाई ही फॉरबेड अस. एंड डोंट इवन आस्क मी अबाउट यू नो हिप हॉप and these you know rap songs. So music, to me, musical instruments are haram. और जो lyrics हैं they are even more dangerous. आज के जो lyrics हैं they are literally poison. इंसान को उसके पर्पस से दूर करते हैं, अल्लाह से दूर करते हैं, इंसान को फैंटेसी में लेकर जाते हैं, यूफोरिया की स्टेट में लेकर जाते हैं. इंसान को they act like a drug. आपका डोपामीन रिलीज करते हैं, डोप सेंटर्स को जाकर हिट करता है म्यूजिक. तो यू शुड अवॉइड, जितना अवॉइड कर सकते हैं करें. आई अंडरस्टैंड एकदम छोड़ना बड़ा मुश्किल होता है. चले एटलीस्ट फजूल से तो जान छुड़ा लेना, फिल्थी म्यूजिक से तो निकल आए, हिप हॉप रैप से तो निकल आए ना. बाकी अल्लाह ताला से दुआ करें अल्लाह आपको बाकियों से भी निकाले. नंबर 3, मिक्सिंग अप थिंग्स दैट डिस्ट्रॉय ईमान. मिक्सिंग अप से क्या मुराद है कि यू सिट इन गुड कंपनी एंड देन यू गो एंड सिट इन बैड कंपनी. यू आर मिक्सिंग अप 2 थिंग्स. आप अच्छे लोग में ही बैठ रहे हैं, दीनदार बातें भी सुन रहे हैं, लेकिन फिर आप उन लोगों में ही बैठ रहे हैं जो एमिनेम सुनते हैं. आप उनमें भी बैठ रहे हैं जो हर वक्त दुनिया की बातें करते हैं. इस तरह नहीं चलेगा. बिकॉज अ पर्सन कैन नॉट हैव 2 हार्ट्स. यू हैव टू चूज अ पाथ कि मैंने बस नेक लोगों में बैठना है, फिर नेक लोगों में ही बैठना है. अदरवाइज दिस विल डिस्ट्रॉय योर ईमान. एंड लास्ट इज एनवी, हसद. Jealousy and envy eats up the good deeds just like a termite eats up wood. हदीस है. जैसे दीमक उसको खा जाती है, लकड़ी को खा जाती है, इसी तरह एनवी और हसद गुड डीड्स को खा जाता है. या जस्ट लाइक अ फायर ईट्स द वुड, ये भी एक मिसाल है. आग जैसे लकड़ी को खा जाती है. तो हसद होता है एक नेचुरल, दिस इज अ नेचुरल इमोशन. यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाइयों को हसद हो गया था. यूसुफ अलैहिस्सलाम से सिबलिंग्स में राइवलरी बहुत जो है वो कॉमन है, स्पेशली टीन एज में हो जाता है हसद के अब्बू ने इसको ये ला कर दिया, मुझे ये नहीं ला कर दिया, अब्बू ने इसको ये दिया. सिबलिंग्स में ऐसे ऐसे इख्तलाफ हो जाते हैं कि मेहनत मैं करूं, इंजॉय तुम करो. सारा दिन घर के काम मैं करता हूं, तुम जॉब करके आते हो और बस बैठ जाते हो आके, और एंड में पैसे भी ज़्यादा तुम्हें मिलते हैं. तो ये आ जाती हैं चीज़ें, नेचुरल हैं. माँ बाप को मैनेज करना चाहिए, औलाद की तरबियत करनी चाहिए, समझाना चाहिए. बट जो खुद बंदा एनवी कर रहा है उसको भी इस बात का ख्याल करना चाहिए कि दिस विल ईट अप माई गुड डीड्स. भाई आप कंपेयर करने की बजाय जो है वो तारीफ करो अगले की, आप उसके लिए दुआ करो
آپ کا بھائی آپ کی بہن ہو، آپ سے زیادہ کماتا ہے، اچھی بات ہے، آپ اس کے لیے اور دعا کرو، اللہ اسے اور دے. سو envy eats up good deeds. So just last few things. فضیل ابن عیاض کا ایک کوٹ میں آپ کو سناتا ہوں. یہ میرے فیوریٹ سلف ہیں. اسلاف، تابعین، تبع تابعین، صحابہ اور بزرگان، یہ اسلاف ہوتے ہیں. تو he is one of my favorite salaf. He said, whoever smiles at his brother's committing of a sin has betrayed him. This is what I am talking about. ریئل فرینڈشپ یہ نہیں ہے کہ دوست کے سن پر مسکرانا. آج کل ایسے ہی ہوتا ہے نا، دوست ٹک ٹاک کی ویڈیوز دکھاتا ہے، آپ کو فضول چیزیں دکھاتا ہے، آپ ہنستے ہیں، مسکراتے ہیں، آپ انکریج کرتے ہیں کہ واہ بھائی واہ. He said if you smile at his sin you have betrayed him actually. تم نے دھوکہ دیا ہے اس کو. کیسے دھوکہ دیا ہے کہ تم سنسیئر دوست نہیں ہو. اگر تم سنسیئر دوست ہوتے تم منع کرتے، تم روکتے. یہ سنسیئرٹی ہے. یہ کون سی سنسیئرٹی ہے کہ تم مسکرا رہے اس کے گناہ پہ. Then Sufyan as-Sawri said, there is nothing that corrupts a person or rectifies him more than his companion. دوست سے زیادہ انسان کو کوئی اور کریکٹ اور کرپٹ نہیں کرتی. یقین کریں ماں باپ کی بات نہیں سنتے لوگ، دوست کی بات زیادہ سنتے. اس لیے ماں باپ کو چاہیے اس کے دوست اچھے بنیں، کیونکہ ایک ایج آتی ہے کہ ٹین ایجرز ماں باپ کی بات نہیں سنتے. So they should look کہ ان کے فرینڈز اچھے، کیونکہ فرینڈ سے انفلوئنس، اسپیشلی جو 13 to 18 سال کا جو ہوتا ہے نا ٹائم پیریڈ، اس میں ہم زیادہ دوستوں کی سنتے ہیں. تو پیرنٹس ہیو ٹو انشور کہ دوست اس کے اچھے. ابن حجر said, no sin remains minor when accompanied by persistence and no sin remains major when accompanied by the seeking of forgiveness. کوئی بھی سن مائنر نہیں ہے جب وہ روٹین بن جائے تو وہ میجر سن ہے، چاہے وہ آپ کے نزدیک چھوٹا سن ہے، پرسسٹنس کی وجہ سے وہ میجر بن جاتا ہے. جیسے مثال کے طور پہ یو ٹاک ٹو اے نان محرم، اب آپ کے لیے مائنر سن ہے، اینڈ اف یو آر ٹاکنگ ناٹ دیٹ بیڈ تھنگس، جسٹ انٹریکشن کر رہے ہیں آپ، اللہ کی حدود کو کراس اس سینس میں کر رہے ہیں کہ آپ بہت زیادہ فری ہو رہے ہیں. نان محرم سے بات کرنا منع نہیں ہے، کام کے لیے کی جا سکتی ہے، پرپز فل ہونا چاہیے اور اکیلے میں نہیں ہونی چاہیے. گروپ ورک ہو تو بات کی جا سکتی ہے. But when you are chatting to someone, when you are lonely, there is immense chance of slipping away. اب آپ اس کو persistent بنا لیتے ہیں، آپ اس کو سمجھتے نہیں ہیں گناہ، تو یہ میجر sin بن جائے گا. This is one of the rules of fiqh کہ you consider it minor sin, but it is actually major sin, even though you are not committing anything that evil, اس level کا evil, but still it will be a major sin. And major sin becomes a minor and doesn't become a sin when accompanied by the seeking of forgiveness. اور معافی مانگنے سے میجر سن بھی معاف ہو جاتا ہے. دین ابن القیم کا میں ایک کوٹ آپ کو سناتا ہوں میوزک کے بارے میں. نیور ڈو دا لو آف سانگ اینڈ دا لو آف قرآن کم ٹوگیدر ان اے پرسنز ہارٹ ایکسپٹ دیٹ ون ایکسپیلز دی ادر. ایسا نہیں ہو سکتا کہ بالی ووڈ سانگ بھی دل میں ہے اور قرآن بھی دل میں ہے، یا بالی ووڈ سانگ قرآن کو نکال دے گا. قرآن کو نکالنے سے مراد ہے قرآن کی فلسفی کو، یا قرآن بالی ووڈ سانگ کو نکال دے گا. یہ ڈیپینڈ کرتا ہے اب آپ زیادہ کیا کرتے ہیں. ایسا نہیں ہو سکتا ایمینم بھی دل میں اور قرآن بھی دل میں، اللہ رسول بھی دل میں ہے اور ہپ ہاپ بھی دل میں. دس از ناٹ پاسبل. بالی ووڈ کے لیرکس مجھے بتانے کی ضرورت نہیں، وہ آپ کے سامنے ہیں کس طرح کے لیرکس ہوتے ہیں. ان لیرکس کو سن کے کوئی بندہ نیک نہیں ہو سکتا. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ نہیں میوزک میکس اس بیٹر پرسن. Define a better person. How has it made you a better person? Some people go on to say music is the diet of the soul. تو ایک اسکالر کہتے تھے yes it is the diet of the soul but a bad soul, not a good soul. It is the diet but of a bad soul. So music and songs will expel the Quran. اکثر یوتھ کہتے ہیں کہ ہم نماز پڑھ رہے ہیں پیچھے گانا چل رہا ہوتا، تو میوزک تو یہیں سے پھر غلط ہو گیا نا. بھائی جو چیز دماغ پہ سوار ہے نماز پڑھتے ہوئے وہ چیز غلط نہیں تو پھر اور کیا ہے؟ آپ کو ہنڈر کر رہی ہے ورشپ سے. لوگ سجدے میں جا رہے ہیں اور بالی ووڈ سانگ چل رہا ہے مائنڈ میں. These are the harms of music. And then Ibn al-Qayyim said, singing and music is worse and more harmful than stories of emperors. Stories of emperors سنایا کرتے تھے اس دور میں نا لوگوں کو ویسے ہی غافل کرنے کے لیے. جیسے ایمپررز کے خلاف بغاوت نہ کرو تو ایمپررز کی سٹوری سنائی جو اور لوگوں کو غافل کرو. تو ہی سیڈ کہ سنگنگ اینڈ میوزک از ایون ورس دین دیٹ بیکاز اٹ ڈائریکٹس ون ٹو ایڈلٹری اینڈ فورنیکیشن. لٹرلی یس.
Hip hop directs you to adultery, and it is the fountainhead of hypocrisy. It is the snare of the shaitan. It is the snare of the shaitan. یہ شیطان کی آواز ہے. And it intoxicates the intellect. Literally it intoxicates your mind. آپ کو پتا ہے کہ فقہ اسلامی میں آپ لوگ حیران ہوں گے, وہ بندہ جو میوزک سنتا ہے اس کی گواہی نہیں ہے. اگر یہاں اسلامک شریعہ ہوتی تو میوزک سننے والے سارے گئے کہ آپ کی گواہی قبول نہیں ہے, کیونکہ آپ فول ہیں, آپ ایڈیٹ ہیں. Because scholars declared a person who listens to music as idiot. He is someone جو intoxicated ہے, وہ ہوش میں نہیں ہے, وہ میوزک سن رہا ہے, عجیب و غریب باتیں کر رہا ہے. تو اس لیے that is a very serious issue. It's obstructing people from the Quran is worse than any way in which other types of phony speech blocks them. And its greatest harm is that it is obstructing you from the Quran. Because Ibn Taymiyyah said that those people who listen to music a lot, they don't like the Quran. Literally مجھے ایک اسٹوڈنٹ نے, لمس کی ایک اسٹوڈنٹ آئی تھی ہمارے پاس, she was doing a degree in music, something like that, and she said to me کہ she was very honest with me, I appreciated this. انہوں نے سچ بولا, انہوں نے کہا کہ قرآن نہیں لطف دیتا. آپ کہتے ہیں قرآن سنو میوزک کی جگہ, تو نہیں لطف دیتا, میوزک لطف دیتا. تو میرے ذہن میں اسی وقت اللہ نے ایک ایگزامپل ڈالی. میں نے کہا کہ دیکھیں, جب انسان بیمار ہوتا ہے نا, اس کی زبان کڑوی ہوتی, بخار ہوتا ہے, تو اسے کچھ اچھا نہیں لگتا کھانے میں. آپ اسے اچھے سے اچھا کھلا دو, تو ہے ہی بیمار, اس کی زبان میں ہی کڑواہٹ ہے, تو اس سے ٹیسٹ ہی فیل نہیں ہوگا, ٹیسٹ بڈس خراب ہو جائیں گے. اب کرونا وائرس میں آپ کسی کو کھانا کھلائیں تو اس کو تو فیل ہی نہیں ہوگا, اسمیل کی سینس بھی نہیں ہے, نہ ہی ٹیسٹ کی اسمیل ہے. سو ورک آن یور ہارٹ, دیٹس وائی قرآن از ناٹ افیکٹنگ. بیماری ہے نا, اسپرچل ڈیزیز ہے, ہارٹ بیمار ہے, اس پہ کام کریں, پھر قرآن انشاءاللہ افیکٹ کرے گا. دین کی بات پھیلانا صدقہ جاریہ ہے. ثواب کی نیت سے ویڈیو کو شیئر ضرور کیجیے. جزاک اللہ.